अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम दूसरे पारे का ख़ुलासा इख्तिसार के साथ बयान करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरे पारे की जो इब्तिदा है ना, वो तहवील किबला से फरमाई है, उसका ज़िक्र फरमाया है। जब आप मक्का मुकर्रमा से नबी करीम हिजरत फरमाकर मदीना तशरीफ़ लाए तो आप 16 माह तक आप बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे, पढ़ाते रहे, लेकिन आपकी दिली ख्वाहिश थी कि आप जो है ना वो बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ें, उसको किबला बनाया जाए। आप आसमान की तरफ अपने चेहरा पाक को उठाते तो अल्लाह ताला ने आपकी ख्वाहिश को कबूल कर लिया और बैतुल्लाह को किबला मुतय्यन फरमा दिया मुसलमानों का। मुशरिकीन ने, मुनाफिकीन ने, यहूद व नसारा ने एतराज़ात किए, जिस तरह के आप पढ़ चुके हैं, तो अल्लाह ने उनका मुदल्लल जवाब दिया और फरमाया कि तुम जिस जिहत की तरफ जाओगे अल्लाह को पाओगे। सारी जिहतें अल्लाह की हैं, तो अल्लाह जिस जिहत को चाहे किबला मुतय्यन फरमा दे। फिर अल्लाह ताला ने इसके अंदर शुहदा को इजाज़ बख्शा है, ज़िक्र फरमाया है कि जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाए, जो अपनी जान को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दें, वो अल्लाह के यहाँ ज़िंदा हैं, तुम शऊर नहीं रखते, तुम उनको मुर्दा ना कहो। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया कि मैं अपने बंदे की आजमाइश जो है ना वो लेता हूँ, आजमाता हूँ उसको, उसकी आजमाइश करता हूँ मुख्तलिफ़ तरीक़ों के साथ। जो सब्र करता है तो अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने सफ़ा मरवा का ज़िक्र फरमाया है कि वो शायर इस्लाम में से है, अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। सहाबा इकराम जो है ना वो और कुरैश के लोग जो मुसलमान थे वो थोड़ी सी कराहत महसूस करते थे सफ़ा मरवा की साई करते वक्त, चूँकि जो पहले सफ़ा मरवा में बुत मौजूद थे, मुशरिकीन उनकी इबादत करते थे, तो इसकी वजह से तो अल्लाह ने कहा कि इसमें कोई हर्ज नहीं। सफ़ा मरवा ये जो है ना इन्न सफ़ा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह की निशानियों में से निशानी है, तो लिहाजा आप सफ़ा मरवा की साई करें। और इस तरह अल्लाह ताला ने फिर आगे अपनी उलूहियत बयान फरमाई है, अपनी वहदानियत का ज़िक्र फरमाया है। फिर ज़मीन व आसमान का दिन और रात की तरतीब का ज़िक्र फरमाया है। फिर उसके बाद अल्लाह ने फरमाया है कि तुम अपने आबा व अजदाद की अंधी तकलीद ना करो, अगर वो गलती पर होंगे तो आप भी गलती पर होंगे, लिहाजा अंधी तकलीद नहीं करनी चाहिए, जो हक़ हो उसको तस्लीम कर लें। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया है ईमान वालों पकीज़ा रिज़्क़ खाओ, जो हमने तुम्हें रिज़्क़ अता किया है उसमें से तुम पकीज़ा रिज़्क़ खाओ। और इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतता वद्दमा वलहमल खिंज़ीर, मुर्दार चीज़, जारी खून, खिंज़ीर और गैरुल्लाह के नाम पर ये सारी चीज़ें हराम हैं, मगर मजबूरी की हालत में जायज़ है। मजबूरी की हालत में जान बचाने के लिए आपका मकसद जो है वो लज्जत को मुकम्मल करना ना हो, बल्कि अगर आप मजबूर हैं किसी ऐसी जगह पर, हालात इस तरह के हैं, इसको खाने के बगैर आपकी जान नहीं बच सकती, तो फिर आप अपनी जान बचाने के लिए इसको खा सकते हैं। फिर अल्लाह ताला ने आगे ज़िक्र फरमाया है कि सिर्फ़ किबला ही आप इसके बारे में बहस कर रहे हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि सिर्फ़ ये जो है ना नेकी नहीं है, मशरक़ मगरब की तरफ जो लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब वलकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि, मगरब और मशरक़ की तरफ मुँह करना ही नेकी नहीं है। नेकी दरअसल ये है, अल्लाह ताला ने उसकी फिर मुख्तलिफ़ जो है ना वो अक़साम बयान फरमाई हैं कि अल्लाह पर ईमान लाना। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अपने अज़ीज़ व अक़रबा के साथ माली तावन करना, यतीम के साथ, मिस्कीन के साथ, मुसाफिरों के साथ तावन करना, ये है नेकी। नमाज अदा करना, ज़कात अदा करना, वादे को पूरा करना और मुश्किलात पर सब्र करना और सच्चाई को पकड़ लेना, यही तक़वा की अलामतें हैं और यही असल में नेकी है। और हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने अज़ीज़ व अक़रबा के साथ सिला रहमी करें, उनके साथ माली तावन करें जो मुस्तहिक़ हैं। फिर उसके बाद यतीमों के साथ, मसाकीन के साथ, मुसाफिरों के साथ और नमाज कायम करें, उसकी पाबंदी करें, ज़कात अदा करें, वादे को पूरा करें और अल्लाह की तरफ से अगर कोई आजमाइश आ जाए, मुश्किल हो, उस पर सब्र करें और सच्चाई को लाज़म पकड़ लें, और यही तक़वा की अलामतें हैं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने क़िसास और दियत का ज़िक्र फरमाया कुरान मजीद के अंदर, और फरमाया है कि इसको बिला इम्तियाज़ इस पर अमल किया जाए। ये नहीं कि अगर कोई अमीर कत्ल कर दे तो उसको छोड़ दिया जाए, गरीब कत्ल करे तो उसको उसके बदले कत्ल किया जाए, बल्कि फरमाया कि नहीं, कत्ल के बदले कत्ल है,
آزاد ہے تب، غلام ہے تب، کوئی امیر ہے تب، غریب ہے تب، کوئی قریبی رشتہ دار ہے، دور کا ہے، جو قتل کرے گا اس کے بدلے اس کو قتل کیا جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی میں زندگی ہے۔ ہاں دیت جو ہے اگر مقتول کے ورثاء صلح کر لیں، معاف کر دیں تو یہ اللہ کی طرف سے احسان ہے، رحمت ہے۔ اگر وہ کچھ دیت لے کے اس کے ساتھ صلح کر لیں یہ بھی ایک رحمت ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا ہے کہ کوئی وصیت کرنے والا مرنے سے پہلے وصیت کرے تو اس میں وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کرے، کسی کے ساتھ ظلم نہ کرے، بلکہ عدل و انصاف کے ساتھ وصیت کرے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس پارے میں روزہ کے جو احکام ہیں وہ بیان فرمائے ہیں۔ رمضان کی فضیلت کا جو سبب ہے اس ماہ میں قرآن کا نازل ہونا، اس کا ذکر فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ پھر اللہ نے قمری مہینے کے مختلف ایام میں چاند کا چھوٹا بڑا ہونا، اس کی حکمت بیان فرمائی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے برائی کو ختم کرنے کے لیے جہاد اور قتال کا ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں اس چیز کا ذکر فرمایا کہ تم اپنے آپ کو جان بوجھ کر ہلاکت میں نہ ڈالو، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ پھر اللہ نے اس میں حج کے بارے میں، حج کے مسائل جو ہے اس کو بیان فرمایا ہے، اس کی اقسام بیان کی ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حج کا تفصیلاً تقریباً اس میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں اس چیز کا ذکر فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، ایمان والو اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر ان جو انعامات ہیں ان کا بھی اس میں ذکر کیا ہے۔ پھر اللہ نے اس چیز کی طرف بھی اشارہ فرمایا ہے کہ جنت کے حصول کے لیے لمبے سلسلے اور تکالیف اور مشقت سے گزرنا پڑتا ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ جہاد اگرچہ تمہاری طبیعت پر گراں گزرتا ہے مگر اس میں انسانیت کا فائدہ ہے جہاد میں۔ پھر اللہ نے اس بارے میں یہ بھی ذکر فرمایا کہ فتنہ فساد جو ہے یہ قتل سے زیادہ خطرناک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے شراب اور جوے کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ یہ نقصان کی چیزیں ہیں، اس میں فائدہ تھوڑا ہے لیکن اس میں نقصان جو ہے وہ زیادہ ہے۔ پھر اللہ نے یتیموں کی کفالت کا اس میں ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ نے اس میں نکاح کے بارے میں فرمایا کہ توحید پرست کو بت پرست پر فوقیت دی جائے اگرچہ وہ غلام ہی کیوں نہ ہو۔ فرمایا کہ مرد جو ہے وہ مشرکہ عورت سے نکاح نہ کرے، معاہدہ عورت سے نکاح کرے اگرچہ وہ لونڈی ہی کیوں نہ ہو۔ اور اسی طرح مومن توحید پرست عورت جو ہے وہ معاہد مرد سے نکاح کرے، بت پرست سے نکاح نہ کرے، معاہد اگرچہ غلام ہی کیوں نہ ہو۔ پھر اللہ نے جھوٹی قسمیں اٹھانے سے اللہ نے منع فرمایا ہے، مذمت کی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی وضاحت کے ساتھ طلاق کے، نکاح کے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں رضاعت کے اللہ نے مسائل بیان فرمائے ہیں۔ پھر اللہ نے اس بارے میں نماز کی پابندی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا ترغیب دی ہے۔ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطیٰ وقوموا للہ قانتین، اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کا اللہ تعالیٰ جس طرح آپ نے پڑھا ہے، آپ پڑھ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے اس کا ذکر فرمایا ہے۔ جس طرح آپ پڑھ چکے ہیں کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطیٰ، آپ ہمیشگی سے نماز پڑھیں۔ اور وسطیٰ اہل مفسرین نے، اہل علم نے نماز عصر کی طرف اشارہ فرمایا ہے۔ اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ پھر اللہ نے اس میں جہاد کی ترغیب دینے کے لیے قوم کا تذکرہ فرمایا ہے۔ پھر جہاد میں مال خرچ کرنے کی اللہ نے تلقین فرمائی ہے۔ پھر اللہ نے اس میں قرض حسنہ کا ذکر فرمایا کہ اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا چڑھا کر تمہیں واپس کریں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں مسلمان حکمران طالوت کا اور کافر جو حکمران جالوت ہے اس کا درمیان جو مقابلہ ہوا، جس طرح آپ پڑھ چکے ہیں، اس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں بنی اسرائیل کے جہاز سے فرار ہونے کا تذکرہ فرمایا ہے کہ وہ جہاز سے فرار ہو گئے، انہوں نے منہ پھیر لیا تو اللہ نے ان پر ظالم قوم کو مسلط کر دیا، پھر ان کو جہاد کی فکر ہوئی۔ پھر اللہ نے اس میں حضرت شمویل علیہ السلام کے ذریعہ اور مسلم بادشاہ طالوت کے زیر قیادت جہاد کا حکم دیا، اس کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ نے اس چیز کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کی نصرت اور مدد جو ہے وہ قلت اور کثرت
کے اعتبار سے نہیں اترتی. یہ نہیں کہ اگر مسلمان زیادہ تعداد میں ہوں تب اللہ کی مدد اترے گی، تھوڑی تعداد میں ہو تب اترے گی. اللہ کی مدد ایمان کی بنیاد پر اترتی ہے کہ آپ ایمان کے اندر کتنے مضبوط ہیں. آپ نے پڑھا ہے جس طرح کہ جنگ بدر کے اندر 313 کا مقابلہ 1000 کے ساتھ تھا، اور 313 کے پاس کوئی اتنا وسیع اسلحہ نہیں تھا، کوئی اتنے زیادہ وسائل نہیں تھے، لیکن ان کا ایمان مضبوط تھا، وہ ایمان کے اندر پختہ تھے، تو اللہ نے ان کو 1000 کے اوپر فتح عطا فرمائی. تو لہٰذا جو اللہ کی مدد اور نصرت اترتی ہے وہ ایمان اور اخلاص کی بنیاد پر اترتی ہے، نہ کہ قلت و کثرت کی بنیاد پر. پھر اللہ تعالیٰ نے اس پارے کے اندر ذکر فرمایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی ہونے کے باوجود تاریخی واقعات نبی کریم نے بیان فرمائے ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن حق کی کتاب ہے. یہ ہم نے اختصار کے ساتھ اجمالاً دوسرے پارے کا خلاصہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.